سوشل میڈیا کا غلط استعمال کی فحاشی کو فروغ دینا اور بے حیائی کو عام کرنا۔ ایک طالب علم کہہ رہا تھا کہ مولانا میں جانتا ہوں کہ اپنے کالج کے بچے اور بچیوں کو کہ فیس بک پہ اپنی تصویر اپنا اسٹیٹس واٹس ایپ پہ روزانہ بدلنا، اور وہ بھی نیموریاں تصویر، کبھی کسی اعضا کی تصویر، کبھی کسی اعضا کی تصویر، اور یہ ہے کہ اس اسٹیٹس پہ یہ چیزیں ڈالی جا رہی ہیں۔ تو یہ کس کون سی سیریز کی تعلیم دیتی ہے؟ یا یہ ہے کہ کالج کے دو بچے ہیں، بچیاں ہیں، بوائے فرینڈ گرل فرینڈ، وہ کیسے ملتے ہیں، کیسے کیا ملتے ہیں۔ بے حیانی ضمیر اس حد تک مردہ ہو چکی ہے کہ اس بے حیائی کے اظہار فوٹو لے کر کے اور اس کو گروپ میں ڈال دینا، فیس بک پہ ڈال دینا، اس طریقے سے فحاشی کو عام کرنا اور اس طریقے سے ان تصویروں کو عام کرنا، یہ کون سی شریعت اجازت دیتی ہے؟ اور گھر کے گارجین اور سرپرست کہاں ہیں؟